لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، میں ہوں نعمان کیانی اور آج گرینڈ مارکیٹنگ کی طرف سے اور میری طرف سے آپ سب لوگوں کو عید مبارک اور ساتھ ہی ساتھ آپ سب لوگوں کو حج مبارک. الحمدللہ جن جن لوگوں نے جو ہے حج ادا کیا ہے ان سب لوگوں کو حج مبارک اور الحمدللہ آج سب لوگ اپنی اپنی قربانی کا فریضہ ادا کر رہے ہوں گے. لا شریک لک لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک. میں آپ لوگوں کو صرف گرینڈ مارکیٹنگ کی طرف سے یہ ایک پیغام دینا چاہتا ہوں کیونکہ COVID-19 چل رہا ہے. آپ لوگوں کو پتہ ہے جس طرح ہم لوگوں کو احتیاط کی ضرورت ہے، ہم لوگوں کو احتیاط کرنی چاہیے. یہ ایک ایسا مسرت موقع ہے کہ ہم لوگ اپنے دوست احباب اپنے رشتہ داروں کے گھر جاتے ہیں، کوشش کریں احتیاط کریں، ماسک یوز کریں، سینیٹائزر استعمال کریں، بس اپنا خیال رکھیں تاکہ ہمارے بچے ہماری فیملی جو ہے اس COVID-19 سے بچ سکے. اللہ پاک ہم سب کی قربانیاں قبول فرمائے. اپنا خیال رکھیں. شکریہ. پاکستان زندہ باد. الحمد والنعمة لك والملك لا شريك.